بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم فرینڈس، میں ہوں محمد عمر طاہر ٹیک سلوشن کی طرف سے، اور آج میں اپنی نئی ویڈیو کے ساتھ آیا ہوں جس میں میں آپ کو مووی میکر کو یوز کرنا سکھاؤں گا۔ مووی میکر آپ کو، آپ نے میرا پہلا ٹیوٹوریل چیک کیا مووی میکر کا، جس کے اندر میں نے اپنا بریف انٹروڈکشن دیا ہے مووی میکر ہے کیا چیز، اور آپ اس کو، اس کے اندر کیا کیا چیزیں ہیں جس کو آپ یوز کر کے اپنی ویڈیو ایڈٹ کر سکتے ہیں۔ تو سب سے پہلے تو آپ نے، اگر ہمارا چینل اب تک سبسکرائب نہیں ہے، نہیں کیا تو کائنڈلی پلیز سبسکرائب مائی اور چینل، ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ آپ ہماری اگلی ویڈیوز دیکھ سکیں اور ہم سے فائدہ حاصل کر سکیں، کیونکہ میں ٹپس اینڈ ٹرکس اپلوڈ کرتا رہتا ہوں ارننگ کی، ویڈیو ایڈیٹنگ کی، اور ڈفرینٹ چھوٹے چھوٹے کمپیوٹر سے ریلیٹڈ ٹپس اینڈ ٹرکس میں اپلوڈ کرتا رہتا ہوں۔ تو چلیں ہم لوگ اپنی ویڈیو کی طرف چلتے ہیں، جس کے اندر میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا کہ آپ مووی میکر کو کس طرح یوز کر سکتے ہیں۔ آج کا ہمارے ٹیوٹوریل کے اندر میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ ایک ویڈیو کو سپلٹ کیسے کر سکتے ہیں، ٹرم کیسے کر سکتے ہیں، اور اس کے اندر آڈیو کو آپ سپلٹ اور ٹرم کیسے کر سکتے ہیں سمپل۔ تو اب اس کو سلو کس طرح کر سکتے ہیں ایک ویڈیو اس کا، اور چلیں اب ہم لوگ چلتے ہیں اپنے ویڈیو کی طرف۔ تو ایک ویڈیو سلیکٹ کر لیں جس کو ہم نے ایڈٹ کرنا ہے، تو سمپلی یہ ایک ویڈیو ہے جس کو میں ایڈٹ کرنا چاہ رہا ہوں، اس کو میں مووی میکر کے ساتھ اوپن کروں گا۔ تو سمپلی یہ دیکھیں، یہ ایک میری ویڈیو ہے آ رہی ہے، جس کے اندر میں نے، ٹھیک ہے، تو یہ دیکھیں میں نے اب اس کو میں سپلٹ کرنا چاہ رہا ہوں 7 سیکنڈس کے اوپر آ کر، 7 سیکنڈس کے اوپر آ کر میں اس کو، ہمیں کیا کرنا ہے، تو سمپلی آپ کو سب سے پہلے تو آپ نے ایک ویڈیو ایڈٹ کرنی ہے نا۔ آپ ویڈیو یہاں سے بھی ایڈ کر سکتے ہیں، ایڈ فوٹوز میں آ کے، فوٹوز ویڈیوز کے اندر آپ آ کے اس کو ایڈ کر سکتے ہیں۔ تو آپ نے اب سپلٹ کرنا ہے ویڈیو کو، تو آپ کو جتنا آپ نے اس کو، مطلب ٹو پارٹس میں کنورٹ کرنا چاہ رہے ہیں آپ اس کو، تو اس کو کس طرح کر لیں، جتنے سائز کے اوپر آپ نے رکھا اس کو سپلٹ کرنے سے، میں اس کو 7 سیکنڈس کے اوپر سے میں سپلٹ کرنا چاہ رہا ہوں۔ تو یہ دیکھیں میں نے ادھر اس کے اوپر لے آئے اس کو، اور میں نے سپلٹ کر لیا، یہاں سے سپلٹ کا بٹن کلک کر کے سمپلی دیکھیں، اب آپ کی ویڈیو دو پارٹس کے اندر کنورٹ ہو گئی۔ اب آپ اگر اس پارٹ کو ڈیلیٹ بھی کر دیں گے، کچھ بھی کر دیں گے، اس دوسرے پارٹ کے اوپر آپ کا فرق نہیں پڑے گا سمپل۔ تو یہ دیکھیں میں نے ایک سپلٹ کر کے کر لیا۔ اب میں چاہتا ہوں کہ میں اس کے اندر ایک میوزک ایڈ کر لوں، تو میوزک ایڈ کرنا چاہ رہا ہوں میں کوئی، یہ دیکھیں میں نے ایک ایڈ کر دیا، یہ دیکھ لیجیے گا، اب یہ چل بھی پڑے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم فرینڈس، میں محمد عمر طاہر ٹیک سلوشن کی طرف سے، اور آج میں اپنی نئی ویڈیو کے ساتھ آیا ہوں جس میں آپ کو بتاؤں گا ہاؤ ٹو ایڈٹ ویڈیوز۔ تو دیکھیں سمپلی آپ نے اس طرح ایڈٹ کر لیا ویڈیو کو، اور اب ہم لوگ چلتے ہیں آگے۔ تو یہ دیکھیں اب ایک اور ویڈیو کا پارٹ ہے، میں اس کو سپلٹ کرنا چاہ رہا ہوں سمپل، میں نے ادھر آ کے یہ کلک کیا ہے۔ تو آپ نے اگر اپنا آڈیو کو بھی آپ سپلٹ کر سکتے ہیں سمپل، یہ دیکھیں میں اوپر ویڈیو ٹولز آ رہے تھے، میں نے جب میوزک ایڈ کیا تو میوزک ٹولز بھی آ گیا، آپ میوزک ٹولز کو بھی کر سکتے ہیں سپلٹ۔ تو وہ میوزک ٹولز کو سپلٹ کرنے کے لیے دیکھیں، آپ جب میوزک ٹولز میں آپشنز میں آئیں گے، آپ ادھر سے سپلٹ کریں گے تو یہ دیکھیں یہ سپلٹ ہو گیا، آپ میوزک کو جہاں مرضی موو کر لیں، یہاں موو کر لیں، جہاں مرضی موو کر لیں۔ اب میں اس میوزک کو ڈیلیٹ کرنا چاہ رہا ہوں، کیونکہ میرے اندر یہ اس کو میں نے سمپلی ریموو کیا، تو یہ میوزک ریموو ہو گیا ہے۔ تو اب ہم لوگوں نے یہ ویڈیو کو بھی ایڈٹ کرنا تھا، تو سمپلی میں نے یہاں سے سپلٹ کیا اس کو، اور میں چاہ رہا ہوں کہ میں اس کو آگے ڈیلیٹ کچھ پارٹ میں ڈیلیٹ کرنا چاہ رہا ہوں اس کا۔ تو یہاں سے میں نے سپلٹ کر لیا ہے، تو اب آگے ہم لوگ چلتے ہیں۔ ایک چیز تو ہم نے دیکھ لی سپلٹ کو، اب ہم لوگ بتاتے ہیں ٹرم کس طرح کر سکتے ہیں ایک ویڈیو کے اندر۔ تو سمپلی میں ایک منٹ یہ سلو دوبارہ ریزیوم کر کے اس کو میں آپ کو ٹرم کس طرح ہو میں کو، اور یہ مووی کافی ڈیلیٹ ہو گئی ہے، تو سمپلی اب آپ کو ریزیوم کس طرح کرنا ہے، مطلب ٹرم کس طرح کرنا ہے۔ ٹرم کے لیے یہ ہوتا ہے کہ آپ کو ایک چاہتے ہیں کہ آپ ایک پارٹ اپنا یوز کرنا چاہ رہے ہیں، میں اپنا یہ اسٹارٹنگ پوائنٹ میں دیکھ لیا، یہ ٹائمنگ میرا کیا 3:38.85، اور میں اپنا چاہتا ہوں کہ میں یہ ٹرم آپ بیسیکلی یوز کرتے ہیں کہ آپ کو ایک اسپیسیفک پارٹ یوز کرنا چاہ رہے ہیں آپ اپنی مووی کا،
तो ये आ जाता है अगर हम लोग, मुझे 1 सेकंड बस काइंडली। साइज रह चुका है 5993.9 से 44.13% से रिजल्ट रह चुका है। तो इस तरह आप अपनी वीडियो का साइज डिक्रीज कर सकते हैं। आपको हमारी वीडियो को पसंद आई हो तो प्लीज काइंडली हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। सो आप साइज डिक्रीज करके इनका अपने स्पेस बचा सकते हैं। तो थैंक यू, अल्लाह हाफिज, टेक केयर फ्रेंड्स। तो ये देखें मेरा ये कितने तक रुकता है, 556 पे आपने ये रुका है मेरा, और मैंने इसको स्टार्ट करना था किधर से, 338.85 से मैं इसको स्टार्ट करना चाह रहा हूँ। ठीक है, तो अब सिंपली मैं इसको वीडियो को एडिट पे जाऊँगा, इसको मैं करना चाह रहा हूँ स्ट्रीम। तो ये आते हैं 6, अब इसको 338 है, मतलब 3 मिनट 38 सेकेंड्स, अब मतलब 1 मिनट के अंदर 38 आते हैं 60 सेकेंड्स, 180 एंड 80। तो 180 एंड 38 मतलब 218, इसको मैं 218 से 0.85 से लेकर, अब मैंने इसको करना है 1ये देखें 619 पे, मतलब 6 मिनट 60 एंड 18 सेकेंड, 660 एंड 378 के ऊपर मैं इसको स्प्लिट करना चाह रहा हूँ, 78 × 80 सेकेंड्स। तो ये देखें, अब आपने सेव ट्रिम कर लिया, तो इसकी वीडियो को हम चला के देख लेते हैं दोबारा, ये इसमें देखिएगा। टाइम पर ज्वाइन करा था सर, आप अभी तक इसको पोस्ट कर रहे हैं। सॉरी गाइस, मैं इसका इंटरव्यू से चला गया था तो मैंने नहीं देखा। तो चलिए अपन हम देख लेते हैं हमारी, ये देखें फ्रेंड्स, वीडियो अगर पसंद आई हो तो प्लीज काइंडली हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। इस वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग इस वीडियो से फायदा हासिल कर सकें। और अपनी क्योंकि आपको पता है जैसा कि आजकल आप लोग अपने मूवीज वगैरह में रखते होते हैं फ्रेंड्स। इसी तरह आपने एक सेपरेट कर दिया उसको, देखा था आपने। अब मैं इसको एक और कुछ पार्ट को मैं सेपरेट करना चाह रहा हूँ, सेपरेट है ये ऑडियो में भी जाकर मैं इसको सेपरेट कर लिया, और मैंने ये, अब मेरे ये काम की नहीं है वीडियो पार्ट कुछ भी ज़रा भी, तो मैंने इसको यहाँ से ड्रिल कर लिया। तो ये था आज का हमारा ट्यूटोरियल, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।